بسم اللہ الرحمن الرحیم چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز چراغ چشت شہ اولیاء غریب نواز میرے حضور میرے پیشوا غریب نواز پل صراط سے گزروں تو کچھ اس طرح گزروں ادھر ہوں جناب غوث اور ادھر غریب نواز تمام عالم اسلام کو خواجہ خاجگان والی ہندوستان عطا رسول نائب رسول فی الحند حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کا 811 سالانہ عرس مبارک بہت بہت مبارک ہو مبارک بات پیش کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر اے آر وائی کیو ٹی وی تمام انتظامیہ کو کہ جنہوں نے ایک مرتبہ پھر الحمدللہ اس مبارک کا انعقاد کیا اور ساری دنیا میں اس سیگمنٹ سے قبل نعت و منقبت کے نذرانے اور اب انشاءاللہ عزوجل محفل سما میں عقیدتیں پیش کرنے جا رہے ہیں اس محبت اس خیال کے ساتھ بین الاقوامی شہرت کے حامل قوال تاج محمد شاد محمد سما میں اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش فرمائیں گے آئیے سماعت فرماتے ہیں تاج محمد شاد محمد صاحب کو ان اشعار کے ساتھ کہ خدا کے گھر میں آ کر بھی خدا کا گھر نہیں دیکھا خدا کے گھر میں آ کر بھی خدا کا گھر نہیں دیکھا میرے مولا نے جب تک روئے پیمبر نہیں دیکھا کیا کہتے ہو کہ زور بازو حیدر نہیں دیکھا فقط دو انگلیوں پر تم نے خیبر نہیں دیکھا بھور میں تنکے کا سہارا ڈھونڈنے والو ارے نادانوں تم نے یا علی کہہ کر نہیں دیکھا سماعت فرمائیے بین الاقوامی شہرت کے حامل قوال تاج محمد شاد محمد اور ان کے ہم نوا اقدس اون
آرام گاہ اقدس او زمین بے بوس سلام منی خراب رسنا نسیما جانی بے بد تو ہی سن تو ہی سن
آلم يا محمد زروي لطف سوي نسيمه